खुश आमदेद नाज़रीन, एक बार फिर ईद मुबारक के इस खुसूसी प्रोग्राम में जिन लोगों ने हमें अभी अभी ज्वाइन किया, आपको बहुत बहुत मुबारक हो। बहुत ही मुबारक दिन है, दीन इस्लाम की फ़तह, मौला पंजन पाक की जो शान है, उस हवाले से ये गुफ्तगू भी जारी है। आप मुख्तलिफ़ अंदाज में और बहुत से कॉलर्स अपने अपने एंगल से इस दिन को किस तरह गुजार रहे हैं, उन तक ये इस इल्म को किस तरह से किसी ने बयान किया है या वो किस तरह जानते हैं। कुछ तो जानबूझ के ही बस कहीं ना कहीं रुके हुए हैं, अटके हुए हैं। मैं समझता हूँ कि जो हम जैसे लोग थे जिनके पास ये इल्म नहीं पहुँचा था, मौला पंजन पाक की शान नहीं पहुँची थी, वो तो ज़रूर आएंगे। और ये जो लोग आते हैं ना कि ये ऐसे हुआ होगा या वकालत करते हैं, इनको सब कुछ पता होता है, ये वैसे ही कई ताला लगा हुआ है। बिल्कुल। और जैसा कि कॉलर है, मेरा ख्याल है उनको शामिल कर लें, फिर मैं बात कहना चाहती हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। खान साहब, भाई फारूक और उज़मा बहन, आपको खान जाफी अख्तरों धन्यवाद से मौला मदद मौला अली मदद जी, मौला अली मदद, जज़ाकल्लाह। और मेरी तरफ से और मेरी फैमिली की तरफ से ईद मुबारक की हिदायत टीवी को और आपको मुबारक हो, और हमारे जो लाइव मेंबर हैं उनको मुबारक हो, तमाम दुनिया में मुसलमान और मोमिनों को मुबारक हो। मोहम्मद आले मोहम्मद के वसीले से ये दुनिया चल रही है, और हिदायत टीवी जो है ये भी मोहम्मद आले मोहम्मद के घर का टेलीविजन है, और इंशाल्लाह ये अपनी बुलंदियों की तरफ जा रहा है। और मोहम्मद आले मोहम्मद को जो ना समझे वो खुद ही समझे कि वो क्या है। जो मोहम्मद आले मोहम्मद का दुश्मन है, वो चाहे कोई भी हो, वो झूठा भी है और लानती भी है। और अल्लाह ताला इन मुनाफिकीन को कुछ समझ में आ जाए कि मोहम्मद आले मोहम्मद को अगर ये समझ जाए तो आज भी मुश्किलात हल हो सकती हैं। अल्लाह हमारा हामी और नासर है। बेशक। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। बहुत शुक्रिया। जी सिस्टर, आप कुछ कह रही हैं? मैं यही कहना चाह रही थी कि देखें, कुरान पाक में जब कह दिया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, और फिर नबी करीम ने अपने अमल से बता दिया, तुम अपनी औरतों को लाओ, हम अपने औरतों को लाएं, तुम अपने मर्दों को लाओ, अपने बेटों को लाओ, अपने नफ्सों को लाओ, हम अपने नफ्सों को लाएं, हम अपने बेटों को लाएं। तो पंजतन पाक को ले जाके नबी करीम ने बता दिया कि इसके आगे अब कुछ नहीं है। और फिर भी उन लोगों पर पट्टी बंदी हुई है, और फिर भी उनको समझ में नहीं आता। मैं समझती हूँ कि अगर अहले सुन्नत की किताबों के रेफरेंस चाहिए तो वो भी मौजूद हैं, और अब आप वहां जाके पढ़े, हम थोड़ी इतनी बात करते हैं। मैं अहले सुन्नत का था ना, हमें ये पता चला, हमें पहले किसी ने नहीं बताया था, हमें पता चला, हमने आगे बढ़े हैं। ये जो बहसें करने वाले हैं इन्हें सब पता है सिस्टर, ये जानबूझ के, और मुनाफिकीन की जैसे खान साहब ने बात की है, ये बिल्कुल मुनाफिक लोग हैं, ये सब कुछ अंदर के पक्के होते हैं, और जाहिर है ईंधन किसी न किसी ने तो बनना है जहन्नम का। तो ये उसके सफर में गामज़न है, उनको तो कोई हिला ही नहीं सकता। वो अपना नाम बदल लेंगे, वो काम बदल लेंगे, वो ढंग बदल लेंगे, वो कहेंगे नहीं जी नहीं, इनको भी छोड़ें। ये वो लोग हैं जो कहते हैं कि हमने जुमा पढ़ना है, जल्दी से जल्दी हम करें। तो ये आगे मुहर्रम का जो सफ़र हो रहा है, देखिए कितना ये निकाब उतरा देता है सारों के। ये बिल्कुल आया हो के सामने आ जाएगा कौन खरा है कौन खोटा। जिनके मानने वाले हो कम से कम उनकी इज्जत रख लो। रोज हमें कॉल करते हैं, हमें पता है आप कौन बात कर रहे हैं, और सबसे बड़ी मुनाफिकत ये है कि आगे बोल दिया जी मैं तो वो हूँ ही नहीं। तो जिनके मानने वाले हो बाबा, उनकी इज्जत रख लो। हमें तो ये तालीमात नहीं मिली है। नहीं मिली। चले एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम फारूक भाई, मैं अपनी बात को 50 सेकंड में खत्म कर दूं। क्यों नहीं बिस्मिल्लाह। अर्ज ये है कि कुरान की आयत 58 से 61 तक ये कहती है कि नबी अगर वो लोग फिर भी ना माने तो उन्हें मुबाला की दावत दो, वहां आके उस पर फैसला होगा कि झूठों पर लानत की जाए। अब दो रास्ते हैं, या तो उन्होंने मान ली हो बात, नसारा ने नहीं मानी, तो फिर आयत का इतलाक होता है कि पैगंबर वो हुक्म, उस हुक्म पे अमल करें जो हुक्म हुआ। फिर उन्होंने दावत दी, मुबाला की तैयारियां हुई। हाँ, अलबत्ता उस वक़्त के वो यहूद और नसारा आज के मुसलमान से ज्यादा अच्छे थे, जो ये समझते हैं कि जो समझ गए मुबाला ना किया जाना चाहिए। तैयारियां हुई, हजूर गए, लेकिन लानत मलामत झूठों पर ना हुई। तो दो किस्म के होते हैं, इंटरव्यू भी होता है, तारीरी भी होता है। तारीरी था, इंटरव्यू रहता था, या इंटरव्यू था, तारीरी रहता था, वहां जाके बस इतना हुआ। आज बहुत जोर लगाया जा रहा है मुबाला पे, मुसलमान जितने उलमा हैं वो इस बात पे जोर लगा रहे हैं कि हुआ ही नहीं। अगर हुआ ही नहीं तो कुरान की आयत का मतलब क्या है?
یا تو نصارہ مان گئے تھے, اگر وہ نہیں مانے تو پیغمبر نے ایک آیت پر عمل نہیں کیا, معاذ اللہ, ایسا نہیں ہو سکتا. بہت مہربانی. جزاک اللہ, بالکل صحیح ہے. اور کوئی راستہ نہیں ہے بھاگنے کا. عید غدیر وہ بھی نہیں ہوئی, کچھ نہیں ہوا, کوئی لوگ نہیں تھے, کوئی من کنت مولا, یہ بہت ہی ضعیف بات ہوتی ہے. اور حالانکہ اتنے اہم معلومات ملی ہے. عید مباہلہ وہ بھی نہیں ہوئی, تو ہم بھی ہوئے ہیں کہ نہیں؟ دیکھیں صحیح مسلم کو تو سبھی مانتے ہیں نا. صحیح مسلم ہے, جلد اس کی 4 ہے, صفحہ نمبر 32 ہے, صفحہ نمبر 187 ان 2 صفحات میں آپ جا کے پڑھ لیں. عید مباہلہ کا پورا ذکر وہاں پر ہے. صحیح مسلم کی بات کر رہی ہوں میں. ترمیزی کا چاہیے وہ بھی جلد موجود ہے, جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 225 اس میں موجود ہے. اس کے بعد سند ابن حنبل میں جلد 1 صفحہ نمبر 391. تو یہ تینوں کتابیں آپ کی, ان تینوں کتابوں میں ان صفحات پہ موجود ہے. آپ جا کے کھولیں اور آپ پڑھ لیں اگر ہم غلط ہیں. بالکل صحیح. اچھا, جن لوگوں نے پڑھنا ہے نا, اللہ تعالیٰ نے جن کے دل کو شادہ کیے ہوئے ہیں وہ پڑھیں گے اور آگے بڑھیں گے. اور جنہوں نے پڑھ کے بھی ان کو سب پتہ ہے, مجھے تو یہی آج کا میں یہی بات کروں گا, انہوں نے سب سسٹر پڑھا ہوا ہے, جانتے ہیں, لیکن اندر سے مانتے ہیں, باہر زبان ان کی جو ہے دنگ ہے. ایک اور کالر. السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی میں راجہ باس بول رہا ہوں مینچسٹر سے. جی راجہ باس صاحب. جی سب سے پہلے آپ دونوں کو بہت عید مبارک ہو. خیر مبارک, شکریہ. جی میں بس بہت جلدی ایک سورۃ جعفر کا کلام پڑھنا چاہتا ہوں. بسم اللہ ضرور. جی اللہم صلی محمد محمد وجل فرجام. گھر والی نہیں آتے, زندگی نہیں آتی, زندگی نہیں آتی, روشنی نہیں آتی, روشنی نہیں آتی, بندگی نہیں آتی, بندگی نہیں آتی, آ گئی نہیں آتی, روح کے گلستان میں تازگی نہیں آتی, نفس بیچ کر اپنا کس سکون سے سویا, اس کا ایک شب سونا کائنات نے دیکھا, جب تلک نہ ہو تکیا مرضی الہی کا, اور نگر میں یا سر ہے بستر رسول خدا, مرتضی کو بستر پر, مرتضی کو بستر پر نیند ہی نہیں آتی, وہ رسول کا بستر گر نہ تو بھلا دیتا, فتح خندق خیبر گر نہ تو بھلا دیتا, قتل مرغب تر گر نہ تو بھلا دیتا, وہ غدیر کا منبر گر نہ تو بھلا دیتا, شیخ تیرے حصے میں, شیخ تیرے حصے میں بے کلی نہیں آتی. بہت شکریہ, سلامت رہے ماشاءاللہ. بہترین انداز بھائی کا. بالکل راجہ عباس نے جس انداز میں پڑھا ہے بالکل سبت جعفر کا ہی اسٹائل لگ رہا تھا. اور آپ سے ہم ریکویسٹ کریں گے کہ جب بھی آپ کو ٹائم ملے آپ ضرور صبح ہدایت میں آ کے کوئی نہ کوئی کلام سبت جعفر کا ضرور پڑھا کریں. بلکہ اور مانچسٹر میں ہے تو خدا کی خود آئیں, بالکل اگر مانچسٹر میں ہے تو یہاں ضرور آئیے.
تو ٹائم بالکل ختم ہو رہا ہے ناظرین، آگے ظہرین کا وقت ہو رہا ہے لندن میں 11:44۔ تو بس یہی ہونا چاہیے، دل کو اپنے بڑا کرے، کھلا کرے، اور جیسے عید غدیر، عید مبارکہ کیا پیغامات ہمیں مل رہے ہیں، تو وہ جو مسلمان ہمارے بہن بھائی جن تک یہ معلومات ہی نہیں پہنچی تھی، مجھے بالکل یقین ہے وہ ضرور آگے بڑھ رہے ہیں اور وہ حق کے اوپر آئیں گے، ہدایت کے اوپر آئیں گے۔ اور بہت ہی 0.1% ایسے لوگ ہیں جنہوں نے بھیس بدلا ہوا ہے۔ میں نے کہا وہ آج میں نے تصویر دیکھی اخبار میں، وہ سکندر نامی ایک بندہ تھا جی، وہ جس نے اسلام آباد میں ڈرامہ کیا، کتنا چاق و چوبند، اسے 10-15 دن چترول لگی ہے، اس نے داڑھی رکھی ہوئی، پورا مومن ہو گیا ہوا ہے۔ تو کیا فائدہ کہ آگے جا کے چترول ہوگی تو بعد میں ہمیں پتہ چلے، ہم تب جا کے مانیں، ہماری ابھی سانسیں چل رہی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کے غضب، اللہ تعالیٰ کے عذاب سے پہلے ہی اگر ہم صحیح کو صحیح کہہ دیں، حق کو حق کہہ دیں، تو کیا ہی اچھی بات ہے، ہماری دنیا بھی سنور جائے گی اور آخرت میں بھی ہمیں کامیابی ہوگی۔ بالکل، ایک بار پھر تمام ناظرین کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد۔ بہت بڑا دن ہے آج کا، عید مبارکہ کا دن، اور اس کے بعد ایک میسج جو ہمیشہ ہم شام جاتے ہوئے کوئی نہ کوئی کال یا کوئی میسج دیتے ہیں۔ ایک دفعہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کرام سے ارشاد فرما رہے تھے کہ پانی ہمیشہ دیکھ کر پیا کرو۔ تو ایک یہودی اس وقت وہاں موجود تھا، اس نے یہ ارشاد سن لیا۔ اپنے گھر میں رات کو جب اس نے اپنی بیوی سے پانی مانگا تو کہا کہ چراغ بھی ساتھ لے آؤ۔ تو جب بیوی چراغ لائی تو دیکھا کہ پانی کے پیالے میں ایک سیاہ بچھو تھا۔ تو پھر اس وقت جو ہے اس نے شکر ادا کیا اور فوراً دوسرے دن پیغمبر اکرم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گیا۔ تو ناظرین، کتنا ہی خوبصورت میسج ہے کہ جب بھی آپ پانی پئیں، پانی کو دیکھ کر پئیں۔ رات میں اکثر ایسا ہوتا ہے کہ آنکھ کھلتی ہے، ہم پانی کو دیکھتے نہیں ہیں، جگ سے نکالا اور پی لیا۔ تو پانی کو ہمیشہ، جیسا کہ پیغمبر اکرم نے فرمایا، پانی ہمیشہ دیکھ کر پینا چاہیے۔ واہ واہ، اور اس سے یہ بھی سبق ملتا ہے کہ اگر کوئی یہودی ہے، اس کو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہے، وہ بھی اصلاح پہ آ سکتا ہے، دین اسلام اختیار کر سکتا ہے۔ کوئی عیسائی ہے، ان کو بھی شان جب پتہ چلے پنجتن پاک کی تو وہ بھی پیچھے ہٹ جاتے ہیں، وڈرا کر لیتے ہیں۔ لیکن ایسے مسلمانوں کا کیا کہنا کہ وہ ابھی تک ڈٹے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ انہیں بھی توفیق دے، عید غدیر، عید مبارکہ کی مناسبت سے جو بھی ایک علم پہنچا ہدایت ٹی وی کا، ان کو جاننے کا، پہچاننے کا۔ اور کنٹرول روم میں جو بھائی ناظرین آپ تک نشریات پہنچا رہے تھے، انہیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ کل انشاءاللہ نئے پروگرام میں ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔